کبھی آدمی کہہ سکتا ہے شاعری میں نے یاد کی. افضال احمد سید صاحب. دلی میں سب سے پہلے تو وہ نظم جو پچھلی گزشتہ سے پیوست ہے, جس کا عنوان ہے صرف غیر اہم شے. صرف غیر اہم شاعر یاد رکھتے ہیں بچپن کی فیروزی اور سفید پھولوں والی دام چینی کی پلیٹ جس میں روٹی ملتی تھی. صرف غیر اہم شاعر یاد رکھتے ہیں بچپن کی فیروزی اور سفید پھولوں والی دام چینی کی پلیٹ جس میں روٹی ملتی تھی. صرف غیر اہم شاعر بے شرمی سے لکھ دیتے ہیں اپنی نظموں میں اپنی محبوبہ کا نام. صرف غیر اہم شاعر یاد رکھتے ہیں بدتمیزی سے تلاشی دیا ہوا ایک کمرہ, باغ میں کھڑی ہوئی ایک لڑکی کی تصویر جو پھر کبھی نہیں ملی.